ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا وقد قال الله تعالى في كلامه المجيد وفرقانه الْحَمِيدِ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله مجھے کچھ ملے یا نہ ملے محمد مليل، يعني وشيء جس الله مليل، بلغ الله مليل

ہمیں آج اس بات پر بہت مسرت ہوئی کہ آج یہ آپ کے یہ بڑے شہر نیو یارک کے اندر گرم مسجد میں ہمیں اکٹھا ہو کر اللہ رب عبی کے قرآن کریم اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث سے مستقری کرنے کی جو موقع ہمیں ملا ہے اور ہم ایک جگہ میں بیٹھنے کے لیے جو موقع اللہ اور بڑا رمین ہمیں عطا فرمائے اس لیے ہم مشکور ہیں ممنون ہیں اللہ اور برار کے ہیں الحمد للہ ہمارے بارے میں مولانا اشرجمان خان صاحب محترم نے جو کچھ آپ کو بتایا کہ ان کے حسن زن ہیں میں اللہ اور بڑا رمین کے ایک گناہ گار حقیق بندہ ہوں میں کچھ کہنا ہی چاہتا ہوں سبحانکہ لا علم لنا الا ما عدلتنا ہم سب سے بڑے بدتس میں قوم اس وقت دنیا کے اندر ہم وہ خوش قسمت قوم ہیں کہ جن کے پاس اللہ رب العالمین کے قرآن پاک ٹھیک اسی طرح موجود ہیں جس طرح حضرت زبرائیل امین رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا تھا ٹھیک جی. اسی طرح قرآن کریم آج تک ہمارے پاس ہے اس لیے تمام دنیا کے اندر ہم سب سے بڑے خوش قسمت اور اور پھر یہ دنیا کے اندر سب سے بدترین بدقسمت قوم ہم مسلمان ہیں یہ اللہ رب العالمین کے کلام پاک کلام ربانی آخری کلام قرآن پاک ہمارے پاس صحیح طریقے پر موجود ہونے کی باوجود اس کے بے حد اور بے حساب ورکتو اور, اور نعمتوں سے ہم معروم ہیں ننسل نذکر و انہا لہو نحافظو نسی کیا ہے ہم نے اللہ رب فرمان <تصفح> ہے قرآن, قرآن کیا ہے ہم نے اور اس کی حفاظت پوری طرح ذمہ داری میرے پر ہے دنیا کے کسی شخص کی کوئی زین انسان کی مجال نہیں کہ قرآن کریم میں کوئی ترمیم اور تحریم بنائے اس میں کوئی الٹا الٹ پلٹ کچھ کرے یہ کسی کی ہمت نہیں ہو قرآن کریم تو اس لئے نازل کیا تھا اللہ رب العالمین نازل فرمایا تھا کہ قرآن لوگ لوگ اس کو پڑھے اور سمجھے پھر اس پر عمل کرے اور یہ اس میں جتنے ہی اللہ رب العالمین کے فرمان ہیں یہ خدای قانون کو اپنے زمین پر نافذ کرے اس لئے قرآن نازل کیا گیا تھا تاریخ گواہ ہے جب تک ہم یہ قرآن قرآن کریم کو تلاوت کیا سمجھا اس پر عمل کیا اور ان کے اوپر قانون کو اللہ رب العربین کے قانون سب ان پر نافذ کیا داری گواہ ہے کہ دنیا تمام دنیا کے اندر ہمارے اقتدار ہمارے امامت ہمارے لیڈرشپ قائم تھا اور جب قرآن کو چھوڑ دیا ہے تو دنیا کے اندر

بولتن طه ما انزلنا عليك القران لتشقى الا تذكره لمن يخشى طه يا قران اكبر اسلام نازل پر یہ قرآن نازل نہیں کی گئے لوگ ہوگا اس لیے قرآن نہیں اترا گیا قرآن کا سر چشمہ ہے یہ بہت بختی اور ثقافت کی سرچمہ بھی ہے دیکھیے ایک مریض ہے وہ ڈاکٹر کے پاس گئے ڈاکٹر ان کو مریض سمجھ کے ان کو ایک پریسکرپشن دے دیا پھر مریض نے یہ پریسکرپشن لا کے صبح اور شام پڑھنے لگے یا تو پریسکرپشن کو ایسا ہی باندھ کے آپ نے گلے میں باندھ لیا یا تو پانی میں ڈال کے اس کو پی لیا صبح اور شام آپ اس کو کیا کہیں گے یہ مریض کو کیا کہیں گے مجنون پاگل کہیں گے آپ اب دیکھئے قرآن کے ساتھ ہمارے بردوں کیا ہے قرآن کریم کے ساتھ ہمارے سلوک کیا ہے قرآن دیکھئے ہمارے یہاں لوگ ایسے ہوتے ہیں مسلمان کے اندر مسلمانوں کے اندر قرآن کریم تلاوت نہیں جانتے ہیں یہ اپنے لڑکی کو شادی دیتے ہیں شادی کرانے کے بعد جب یہ لڑکی کو دلہا کے ساتھ